बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 6 के तालिबे इल्म, अस्सलाम वालेकुम। तवज्जो फरमाएं, आपका सब्जेक्ट है उर्दू और चैप्टर है माह अगस्त का मौलवी नज़ीर अहमद। बच्चों, जैसे कि हमारी तारीख़ जो है वो मुख्तलिफ़ मुसन्निफ़ों से, मुख्तलिफ़ शुअरा से, मुख्तलिफ़ जो हमारे कौमी हीरो उनसे भरी पड़ी हुई है, और जिन्होंने किसी न किसी तरीके से आज़ाद ममलिकत हासिल करने में हम एक अहम किरदार अदा किया था। यानी कि शुरू की ये लड़ी जो है ये बहुत शुरू से चल रही। सर सैयद अहमद खान से ये लड़ी प्रेरणा शुरू हुई थी, जो आखिर में आके जिसको मजबूत किया, जिसको टाका किसने? कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने और उनके दौर के उनके साथी रहनुमाओं ने। और हर दौर में मुसन्निफ़ों से, शायरों, सब ने अपने अपने अंदाज से बड़े-सग़ीर मुसलमानों के मर्द औरत बच्चों की इस्लाह की। आज हम जिन शख्सियत के बारे में पढ़ रहे हैं वो है मौलवी नज़ीर अहमद। मौलवी नज़ीर अहमद 1930 में भारत के शहर बिजनौर में पैदा हुए। आपको शुरू से तालीम हासिल करने का बहुत शौक था, लेकिन क्या करें, हालात मजबूरी जैसे आम लोगों के साथ होता है, या वो पढ़ने का तो बहुत शौक होता है, लेकिन गुर्बत की वजह से, तंगदस्ती की वजह से वो तालीम हासिल नहीं कर पाते। इसलिए इनकी गुर्बत और तंगदस्ती की वजह से कोई तालीम में कोई मौजूद इंतज़ाम नहीं था। तो फिर इब्तिदा में तो आप मदरसे में पढ़ते थे, और जिस मदरसे में आप पढ़ते थे, ऐसे लोगों ने किस जगह तालीम हासिल किया, आप गौर करें बच्चों, और कितने बड़ी शख्सियत बने कि जिस मदरसे में आप पढ़ते थे वो मदरसा कम और यतीम खाना ज़्यादा लगता था। यहाँ पर आपने बड़े उस्ताद, आप मौलवी अब्दुल खालिक के मदरसे में तालीम हासिल की और उनसे आपने तालीम हासिल की। और उसके बाद वो ना सिर्फ तालीम हासिल करते थे बल्कि उनके घर का सारा काम काज करना, यानी इतना शौक था तालीम में कि वो इस चीज़ को अपने लिए गिरा नहीं समझते, अपने लिए कोई बेइज्जती का बाइस नहीं समझते, बल्कि उनके घर का काम करना और हत्ता कि उनकी बेटी और उनकी पोती तक को खिलाने का जिक्र फ़राइज़ आप अंजाम देते थे। किसी तरह मैं तालीम हासिल करो, किसी तरह मैं तालीम हासिल करूँ और मुझे तालीम के जेवर से आरास्ता हो जाऊँ। आप दिल्ली में थे, फिर उसके बाद आपने दिल्ली कॉलेज में आपने दाखिला लिया और बहुत शौक और ज़हीन थे, इसलिए फ़ौरी वहाँ पे आपका दाखिला हो गया। और इसके साथ ही क्योंकि आपकी माली हालत इतनी अच्छी नहीं थी, और जब वहाँ के जो प्रिंसिपल को ने जो सवालात किए, उन्होंने जब आपके बारे में पूछा, आपके घरेलू मामलात के बारे में पूछा, तो उसके मुताबिक उन्होंने उस वक्त 2 रुपये सालाना आपका वजीफा मुकर्रर किया। यानी बच्चे 2 रुपये, आज के दौर में तो कुछ नहीं, आजकल तो बच्चे भी 5 रुपये 50 रुपये से कम नहीं लेते। उस दौर पे बहुत अहमियत रखते थे, और इसलिए उनका सालाना वजीफा मुकर्रर हुआ। उसके बाद आपने दिल्ली कॉलेज से आपने फ़लसफ़ा, अरबी और रियाजी की तालीम हासिल की, और हालांकि आप अंग्रेजी तालीम भी हासिल करना चाहते थे और करना शुरू की थी, लेकिन आपकी जो वालिद ने उन्होंने मुखालफत की। ये अंग्रेज़ जो हम पे मुसल्लत है, क्या तुम उनकी तालीम हासिल करोगे, उनकी ज़बान सीखोगे? बस उनका अपना एक ख्याल था। अच्छा, उसके बाद जब आपने कॉलेज की तालीम से फारिग होते आप एक गांव में अपने पंजाब के एक गांव में उस्ताद लग गए, और वहाँ पे फिर तरक्की करते करते आप डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स मुकर्रर हुए, और फिर आपने वहाँ पे कानून के बाज़ कुतुब का भी उर्दू में तर्जुमा किया, और आपको पहले तहसील डिप्टी कलेक्टर बना दिए गए थे। सोचे बच्चों, एक ऐसा बच्चा जो बचपन में गुर्बत और तंगदस्ती में पला और उसने बहुत ही मेहनत और मुशक्क़त तालीम हासिल की, वो बड़े होकर कितने बड़े ओहदों पर फाइज हुआ। और आपने बाकी उम्र पढ़ने लिखने में गुजार दिया। इतना शौक था, क्योंकि पढ़ने की कोई उम्र की कैद नहीं है। जब इंसान को तालीम का शौक हो, जब तक वो पढ़ सकता है, इसमें शौक का होना लाजिम है। हुकूमत ने आपकी काबिलियत और इल्मी खिदमात की बिना पर आपको शम्सुल उलमा का तमाम उलमा का सूरज का खिताब दिया। सोचें, किस बच्चे को इतना बड़ा खिताब मिला जो बचपन में इतनी तंगदस्ती जिसने तालीम हासिल की। कहते हैं ना, गुदड़ी में लाल होता है, और अल्लाह ताला जो है ना वो आपकी कामयाबी के लिए और तालीम हासिल करने के लिए किसी रुपए पैसे की किसी भी उसकी ज़रूरत नहीं होती, बल्कि उसके लिए आपका शौक, आपकी मेहनत होना ज़रूरी होती है।
اس کے بعد آپ نے 1902 میں ایڈنبرا یونیورسٹی میں نے آپ کو ایل ایل ڈی کی اور 1910 میں پنجاب یونیورسٹی میں ڈی کی اعزازی ڈگری، یعنی کہ آپ ترقی کرتے گئے، اللہ تعالیٰ نے آپ کی ترقی کی راہیں کھولتا چلا گیا۔ اس زمانے میں سر سید احمد خان ان کے رفقا مسلمانوں کی اصلاح کر رہے تھے، اور ان کو جو خواب غفلت میں تھے، یعنی کہ جو غلامی کی زندگی گزار رہے تھے، انہوں نے کہا کب تک یہ غلامی کی زندگی گزارو گے، ہوش میں آؤ، بیدار ہو، اپنی آزادی کے لیے جدوجہد کرو، اس میں جدوجہد کرو۔ اور انہوں نے مسلمان خواتین کی بھی تعلیم و تربیت لکھنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا خدمت کرو، اور ان کا اور عورتوں کو میں بھی شعور پیدا ہو تاکہ وہ اپنی آزادی کی جنگ میں مردوں کے شانہ بشانہ کام کر سکیں۔ اور آپ نے سر سید احمد خان کی صلاحی تحریر سے بہت زیادہ متاثر ہوئے، اور آپ نے بھی مسلمانوں کی اصلاح خصوصاً مسلمان خواتین کے لیے لکھنا شروع کیا تاکہ مسلمان اپنی گھریلو زندگی سے کچھ باہر آئیں، اور بجائے خیالی کہانیوں کے اپنی عام انسانی زندگی، ان کے مسائل کو سمجھیں اور ان کو کیا کریں، ان کو سمجھیں اور ان میں اس کو عمل کرنے میں اور اس کو حل کرنے میں کوشاں ہو جائیں۔ اور انہوں نے پھر مولوی نذیر احمد نے ایسی ایسی کہانیاں لکھی، کیونکہ آپ مصنف تھے، رائٹر تھے، یعنی کہ ایسی ایسی کہانیاں لکھی جس میں معاشرے کی اصلاح ہو، عورتوں کی اصلاح ہو، ہر جنس کے لوگوں کی اصلاح ہو۔ اس کے لیے آپ نے کام کیا، اور آپ نے کہا کہ خالی دنیا سے باہر آ جاؤ، اگر آزادی چاہتے ہو اور آزاد زندگی رہنا چاہتے ہو تو دنیا کے مسائل کو سمجھو، دنیا کو سمجھو کہ دنیا کس سمت جا رہی ہے اور آپ کس سمت میں رک گئے ہو، آپ کی زندگی کا جو پہیہ ہے وہ کہاں رکا ہوا ہے، اس کو آگے بڑھاؤ، جدید دور میں ڈالو، اپنے اندر اصلاح کی، اپنے اندر اپنے مسائل کو حل کرنے کی ہمت پیدا کرو، اور سمجھ و شعور پیدا کرو، دوسروں کے محتاج نہ رہو۔ اور بے شک مولوی نذیر احمد نے اپنی محنت اور کوششوں سے بڑے بڑے عہدے حاصل کیے، لیکن ان کی شہرت کے سبب وہ عہدے نہیں بلکہ ان کی کتابیں تھیں، جو انہوں نے کتابیں لکھی جو بہت مشہور تھیں، اور اس وقت کے بڑے صدر کے مسلمانوں کی اہم ضرورت تھی۔ ان کی سب سے مشہور کتاب برات العروس کی بدولت نصیب ہوئی، ان کو سب سے زیادہ شہرت نصیب ہوئی اپنی اس کتاب کی بدولت۔ مولوی نذیر احمد نے جب بچیوں کی تعلیم کا اپنی بچیوں کی تعلیم سے شروع کیا تو انہیں کوئی مناسب کتاب نہ ملی، تو انہوں نے خود اپنی بچیوں کے لیے ایک اخلاقی اصلاحی کتاب کہانی لکھنی شروع کی، جس میں اکبری اور اصغری دو بہنوں کا قصہ بیان کیا۔ یعنی کہ اس کے بارے میں آپ نے پڑھا ہوگا، یعنی کہ انہوں نے بتایا کہ جو اکبری جو اچھا ہوتا ہے اس کو زندگی کا اچھا صلہ ملتا ہے، اور جو برا ہوتا ہے زندگی کا برا صلہ ملتا ہے۔ یہ کہانی اتنی طویل ہوئی کہ پورا ناول بن گیا، اور وہ جو مشہور ہے، اور آج کی عورت بھی اس کو پڑھ کے اپنی اصلاح کر سکتی ہے اور اپنے اندر تبدیلیاں پیدا کر سکتی ہے، اور اس کو پتہ چلے گا کہ جو عورتیں پھوڑ ہوتی ہیں، سیرت اچھی نہیں ہوتی، جو لوگ اپنے کردار سے مضبوط نہیں ہوتی، وہ کیا حاصل کرتی ہیں، اور جو ان تمام چیزوں میں مضبوط ہوتی ہیں، اپنے سیرت سے، اپنے کردار سے، اپنے عمل سے، اپنے قول سے، تو وہ کیا کرتی ہیں، بڑے سے بڑے سب دل کو ہی پتھر کر لیتی ہیں، اور زندگی میں اصلاح کرتی ہیں، اور اصلاح حاصل کرتی ہیں، اور اس پہ عمل کرتی ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے دوسری کتاب بنات النقش لکھی۔ اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا رہا، اور وہ کتابیں لکھتے رہے، اور اردو کے سب سے پہلے ناول نگار کا احساس بھی آپ کو ہی حاصل ہے۔ اور اس طرح 28 سپٹمبر 1912 کو آپ کا انتقال ہو گیا، اور یہ شمس العلماء کا سورج، شمس العلماء کا جو سورج ہے وہ غروب ہو گیا۔ آپ نے حالانکہ آپ کا بچپن نہایت غربت تنگدستی واضح ہوا ہے، اس لیے خوشحال ہونے کے بعد بھی آپ نہایت سادہ زندگی گزارتے تھے، یعنی کہ آپ وہ وقت بھولے نہیں تھے جو آپ نے وقت گزارا تھا، جیسے کہ آج کل لوگ بھول جاتے ہیں۔ جب تنگدستی ہوتی تو اللہ کو یاد کر رہے ہوتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ بھر دیتے تو اللہ کو سب سے پہلے اللہ کو ہی بھول جاتے ہیں، اور اپنا طرز زندگی بدل لیتے ہیں۔ آپ ہمیشہ غریب طالبانوں کی مدد کرتے تھے۔ ان کی زندگی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ حالات خواہ کچھ بھی ہوں، اگر انسان کوشش کرے تو کیا ہو نہیں سکتا۔ کامیابی سے قدم چومتی، اور آج انسان کوشش سے چاند پہ پہنچ گیا۔ سوچیں، یہ سب محنت کی وجہ سے ہوا، سوچ سمجھ کی وجہ سے ہوا، کیونکہ سمجھ سے، سوچ سے، شعور میں سے ہی جو ہے وہ کامیابی حاصل ہوتی ہے، اور انسان آگے بڑھتا ہے اور آگے ہی حاصل ہوتی ہے۔ اور تو بچوں ہمیں بھی بالکل اسی طرح اپنی سوچ، سمجھ اور آگہی میں جدیدیت لانی چاہیے،
اس کے علاوہ محنت مشقت کو اپنا زندگی کا شعار بنانا چاہیے، اور کبھی بھی کسی چیز سے، تنگ دستی سے، غربت سے گھبرانا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ تو آنی جانی ہے۔ آج اگر اندھیرا تو کل شام ضرور ہوگی، آج اگر صبح ہے تو شام تو ہونی ہے نا، اور اگر آج اندھیرا ہے تو کل روشنی ہونی ہے۔ اس لیے کوشش کرتے جائیں اور اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے، ملک کی بھلائی کے لیے کام کرتے جائیں، اس کی اصلاح کرتے جائیں، اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ اس کے ساتھ ہی بچوں آج کا یہ سبق ختم ہوتا ہے۔ امید ہے کہ مولوی نذیر احمد کے بارے میں آپ کو بہت ساری باتیں معلوم ہوئی ہوں گی۔ انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔